خیر تھی یا نہ تھی رب تو جانے پر جواب ڈنو اتوں سٹھو پاکستانی جنرل جو چین تو وڈی گال ہے اساں جی تو کے خبر ا پاور جی پر ہنن انے لیا سبنی کی چیز لگو ہندوستان کے نہ پر جن کے بھی نہیں جنرل ہن جنرل ہے پنجے میں تمام اسٹارٹ